Alhamdulillah. Alhamdulillah. We and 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 in and we are patient with him. We seek refuge with Allah from shirk in our and from the evil of our and ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے بھائی بزرگو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا السطب رب قالوبلہ اللہ رب کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں یہ آپ جملہ دیکھیں مطلب اللہ رب العزت نے کیا پیار والا انداز اللہ نے اس میں قرآن مجید میں عطا فرمایا کہ الس تو بھی روپے جیسے کوئی باپ اپنے بچوں کو جمع کرتا ہے اور ان سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہے یا کسی بڑے مشن پہ بھیجنا چاہتا ہے کوئی بڑی ذمہ داری دینا چاہتا ہے اور اس کو اپنے بچوں پہ فخر بھی ہے تو پہلے ان سے اس چیز کا وہ عہد لیتا ہے کہ تاکہ ان کو ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو اور ان کے اندر جو باپ کی محبت چھپی ہوئی ہے اس کو اجاگر بھی کیا جائے تاکہ اس محبت کے مارے وہ اس کام کو کرنے سے انکار نہ کریں اور جب اس کا عہد کر لیں تو اس کو پورا کریں تو جیسے ابا کہتا بتاؤ کہ میں تمہارا باپ نہیں ہوں تمہارا میں ابا نہیں ہوں تو سب کہتے ہیں جی آپ بھی ہمارے ابا ہیں تو اللہ رب العزت نے قرآن سے سُنائے الس کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں کتنے پیار سے اللہ رب العزت نے ہم سے اقرار کروایا ہیں آگے کو بلا ہم سب نے جتنی بھی وہاں روحیں اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک کے آنے لی جتنی روحیں انسان میں انسانوں میں چاہے وہ کافر ہیں یہودی ہیں عیسائی ہیں کسی بھی مذہب سے ہیں مسلمان ہیں سب روحوں کو جن کو اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے پیدا کرنا ہے سب کو اللہ نے جمع فرمایا آدم علیہ السلام کی پیدائش کے بعد اللہ نے ان کی پیٹ سے سب روحوں کو جمع فرما دیا اور چونٹیوں کی شکل میں جمع فرما دیا ساری روحوں کو چونٹیوں کی شکل میں جمع فرما دیا اور وہاں اللہ نے قرار لیا کہ اللہ رب دیکھوں کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں سب نے ایک زبان کا قالو بلا کہ بے شک آپ ہی ہمارے رب ہیں قولو بلا کیوں نہیں آپ ہی ہمارے یہاں پر ترجمہ کیوں نہیں کہے قولو بلا کہ آپ ہی ہمارے رب ہیں آگے شہید سب نے گوائی بھی دی کہ آپ ہی ہمارے رب ہیں پھر آگے اللہ برز کیا فرماتا ہے انتا قولو انتا قولو یوم القیامت یوم القیامت انہا کننان حاضر وقت یہ کہ ہم نے پہلے اس لیے اقرار کروا لیا کہ تم دنیا میں جا کر مجھ سے غافل ہونے کے بعد اور جب قیامت کے دن میرے پاس پہنچو یہ نہ کہنا کہ ہمیں اس کی خبر نہیں تھی کہ یہ مت کہنا کہ ہمیں اس کی خبر نہیں تھی اسی لیے اللہ نے پہلے اقرار کروایا اور ہمارے فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنی پیار کی چوٹ ہمیں وہیں عالم اروا میں لگا دی ہماری روحوں کو اور حضرت زندون مصری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں وہ تو یہ فرماتے کہ میرے کان میں آج بھی اللہ کی وہ آواز گونجتی ہے جو اللہ نے پوچھا تھا کہ الس تو بھی رب اس دنیا میں ایسے اللہ والے گزرے ہیں ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ ہر روح کو وہ آواز سنی لیکن دنیا میں آنے کے بعد ہماری روح جتنی منور ہوگی اتنی ہم پہ عالم اروا کی چیزیں جو گزری وہ کھلیں گی اسی لیے بہت سے قابل ایسے دنیا میں گزرے جو جنہوں نے اپنی سوانح حیات میں لکھا کہ مجھے آج تک وہ اللہ کے آواز میرے کانوں میں گونجتی تھی کہ الس بھی رب اور ہم نے کہا تھا قول بلا یہ بھی یاد ہے کیونکہ ان کا دل اتنا منور تھا اتنا مجلہ مصفہ تھا کہ ان کو وہ چیزیں بھی اس میں منکشف ہو رہی تھیں جیسے ہم دیکھتے ایک دیکھ آئینہ ہوتا ہے اور آئینہ اچھی کوالٹی کا ہوتا ہے اس میں چیز کتنی واضح نظر آتی ہے کتنی صاف نظر آتی ہے جب اس پر پانی پڑنے کے دھبے پڑ جاتے ہیں تو وہ شبی میں جو ہے کچھ تیڑا پنچ شروع ہو جاتا ہے کچھ نظر آتا ہے کچھ نظر نہیں آتا پھر اس کو صاف کیا جاتا ہے پھر شکل صاف نظر آنے لگتی ہے اسی طرح ہماری روح کا حال ہے کہ ہم اس دنیا میں جب اپنی زندگی کو گزارتے ہیں لین دین کرتے ہیں معاملات کرتے ہیں ملنا جلنا ہوتا ہے کاروبار ہوتا ہے پوری زندگی میں جو جو کام آتے ہیں تو ان میں جہاں جہاں کمی پیشی ہوتی رہتی ہے روح گندی ہوتی چلی جاتی ہے لیکن کیا ہے کہ اس کو روز کے روز صاف کرنا ہے ہمارے پیارے شک فرماتے ہیں کہ جب آدمی رات اپنے بستر پہ جائے تو بستر پہ جا کے اللہ سے توبہ استغفار کر لے کہ یا اللہ کہ میں نے پورے دن میں جو تیری کی اور جو مجھ سے کوتاہیاں ہوئیں اللہ مجھے معاف فرما دے تو ہمارے فرماتے ہیں یہ ون ڈے ڈائی کلیننگ ہے ہمارے حضرت فرماتے ہیں جس طرح کپڑے گندے ہوتے ہیں ہم فوراً ڈرائی کلینر کو جا کے دیا دھوبی کو وہ صاف کر کے ہمیں دے دیتا پھر ہم دوبارہ سے اس کو زیبتند کر لیتے ہیں اس لیے حضرت نے فرمایا کہ اپنی روح کو گندہ نہ رکھو روز کے روز اس کی صفائی کرتے رہو نہ جانے موت کس وقت آ جائے ہیں آپ رات کو توبہ کر کے سوئے صبح اتنا نصیب ہے کہ نہیں رات موت آ جائے گی آپ ولیوں میں شمار ہو کے جائیں گے کیوں اپنے اوپر مہینوں کا سالوں کا بارہ جمع رکھتے ہیں کہ بھئی پھر توبہ کر لیں گے نہیں روز توبہ کرو اللہ سے دوستوں بستر پہ جاؤ لیٹ سونے سے پہلے تین دفعہ استغفر استغفر اللہ استفپ اللہ اللہ معاف کر دے بس اتنے جملے کہہ دو اللہ معاف فرما دیں گے دوستوں اللہ معاف فرما دیں گے کیا ہے کہ روز کی روز ہماری روح صاف ہوتی رہے گی پھر نیا دن شروع ہوگا تو پہلے سے ارادہ کر لے جس طرح کی گاڑی ہوتی ہے اس میں ڈرائیور جو بیٹھتا ہے جب وہ ارادہ کر کے بیٹھتا ہے کہ میں نے یہاں سے نکل کے صدر تک جانا ہے یہاں سے نکل کے مجھے بھینس کو تک جانا ہے یہاں سے نکل کے مجھے فلاں جگہ تک جانا ہے تو وہ اسی منزل پر گامزن ہوتا ہے اور اگر اس کی کوئی منزل نہ ہو وہ گاڑی پہ تو بیٹھ جائے گا کبھی اس گلی میں جائے گا کبھی اس گلی میں جائے گا چلو یہاں بھی گھوم پھر لوں چلو یہاں بھی گھوم پھر لوں کیونکہ سامنے کوئی منزل نہیں ہے کوئی مقصود نہیں ہے جب منزل ہوتی ہے تو چاہے اس کو دائیں بہیں گلیوں میں جتنا حسن نظر آئے جتنی وہاں اس کو رونقیں نظر آئیں جتنی عیاشیں نظر آئیں وہ کہہ گا میری منزل تو وہاں پر ہے مجھے وہاں پہنچنا ہے اسی طرح جب اپنی روح کے اوپر اللہ رب العزت کا خوف اور تقوی کا ہم جو ہے وہ ڈرائیور بٹھا دیں گے تو ہماری روح اللہ کی طرف جائے گی پھر وہ دائیں بائیں نہیں دیکھے گی کہ چلو آج میری دکان پہ ڈنڈی لگانے کی باری آ گئی ہے فلاں دیہاتی آیا ہے آج میں اس سے زیادہ کما سکتا ہوں آج میں اس سے چکر بازی کر سکتا ہوں جب اس نے ڈرائیور بٹھا دیا اللہ کا خوف کو بٹھا دیا اب اس کی منزل صراط المستقیم پر چل رہی ہے اہ دن المستقیم پر چل رہی ہے اب اس کو جتنی بھی نفس و شیطان حرام مزے دکھائے گا کہ فلاں عورت کو دیکھ لو فلاں رنگینی دیکھ لو فلاں گناہ کا کام کر لو وہ کیا کہے گا کہ یہ گاڑی تو پیا کے دیش جا رہی ہے مجھے ان رنگینیوں سے کوئی مطلب نہیں ہے دوستو اگر ہم اپنی زندگی میں صبح اٹھتے ہیں لاوارسو کی طرح اٹھتے ہیں نہ ہماری روح کا کوئی ڈرائیور ہے نہ کوئی جسم کا کوئی ڈرائیور ہے بس جہاں آیا ہم نے کتے کی طرح منہ مار لیا تو پھر ہوتا کیا ہے جب کتا کسی جگہ پہ منہ مارتا ہے کسی کا برتن گندا کرتا ہے کوئی بیل کسی کا جا کے جب کھیت خراب کرتا ہے تو پھر اس کی ڈنڈے سے ڈنڈے سے پٹائی ہوتی ہے ہیں ڈنڈے سے پٹائی ہوتی ہے اب اسی بیل کا جو ڈرائیور ہوگا اس کا جو مالی ہوگا اس کا رکھوالی ہوگا وہ اس کی رسی کو لے کر جائے گا تو اس کی پیچھے سیدھا سیدھا چلتا رہے گا کہیں مون ماننے کی ہمت نہیں کرے گا کیونکہ اس کی ڈور کسی کے ہاتھ پر ہے اسی طرح جب ہماری زندگی کی ہماری روح کی ڈور اللہ ربول اللہ رب العزت اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہوگی تو دیکھنے والا بھی کہے گا کہ یہ بھی کسی کا جو ہے غلام ہے اور اس کی بھی ڈور کسی کے ہاتھ میں ہے دوستوں اسی طرح اپنی زندگی کو اللہ کے حکم اور نبی کے احکامات کے مطابق پورا کرنا چاہیے یہ جو اللہ نے قرار کروایا اللہ سو کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں اس میں اللہ نے کتنا اتنا پیار اللہ نے عطا فرمایا دوستوں اور اللہ نے یہیں پر ہی بس نہیں کرا اللہ نے آگے بھی فرمایا وہو معموم ائی نہ تم تم جہاں کہیں بھی ہو میں تمہارے ساتھ ہوں اے تم جہاں کہیں بھی ہو میں تمہارے ساتھ ہوں علم یعلم بی ان یا عالم بھی اللہ یرا کیا یہ نہیں جانتا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے اللہ نے پھر بھی قرآن میں ہمارے لیے کتنی تسلی کی چیزیں عطا فرمائیں کتنی خوف کی باتیں عطا فرمائیں کہ اللہ نے بھی جب میرا بندہ اس آیت کا استحصار کرے گا کہ علم یا عالم اللہ یا جب یہ سوچے گا تو یہ کانپ جائے گا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے وَهُوَ مَاكُمْ اَيْنَ مَاكُمْ تم کا یہ استحضار کرے گا اس آیت کو سوچے گا اس کے معنیوں کو سوچے گا اس کے ترجمے کو سوچے گا تو کہے گا اللہ تو میرے پہ فساد ہے تو میں کس طرح سے گناہ کروں ایک اللہ والے کے پاس دو شخص وقت لگانے آئے انہوں نے ایک سال دو سال لگایا है? اور پھر ان اللہ والوں نے کہا کہ تم نے بہت وقت میرے پاس گزارا اب تم دونوں کو امتحان لیا جائے گا کہ تم نے جو وقت میرے پاس گزارا ہے اس سے تم نے کیا حاصل کرا ہے کیونکہ انسان جہاں پر بھی جاتا ہے کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے دکان پہ جاتا ہے پیٹ کے لیے روٹی لینے جاتا ہے مدرسے میں جاتا ہے اللہ کی تعلق علم لینے جاتا ہے امام امام بخاری رحمت اللہ علیہ یا پھر کسی اور بزرگ کا واقعہ ہے وہ جس مدرسے میں پڑھتے تھے تو پہلے زمانے میں جو مدارس ہوتے ہیں یہ جو حکومتیں ہوتی تھیں وہ چلاتی تھیں جیسے بادشاہ ہے تو اس کے نظام میں چلتا تھا تو بادشاہ نے کہا کہ ایک دفعہ کہ بھائی میرا دل چاہتا ہے میں مدرسے کا سروے کروں وہاں پر جا کے دورہ کروں جب اس مدرسے میں گیا تو اس نے وہاں کی سب طالب علموں کو بلایا کا بتاؤ بھائی تم کیوں پڑھ رہے ہو کسی نے کہا میں قاضی بننا چاہتا ہوں کسی نے کہا میں حاکم بننا چاہتا ہوں کسی نے کہا میں وزیر بننا چاہتا ہوں کسی نے کہا میں شیخ العدیث بننا چاہتا ہوں کسی نے شیخ التفسیر بننا چاہتا ہوں میں حافظ بننا چاہتا ہوں میں فلا بننا چاہتا ہوں تو بادشاہ نے آڈر کیا اس مدرسے کو تالا لگا دو یہ تو سارے دنیا دار ہیں نیت ہی پہلے انہوں نے اپنی لیے بیٹھی ہے کہ میں یہ بن جاؤں میں وہ بن جاؤں تو بادشاہ کے وزیر نے کہا کہ ایک طالب علم اور ہے جو اکثر ہی مطالعے میں غرق رہتا ہے اس سے بھی مل لیں بادشاہ نے کہا چلو بھی اس سے بھی مل لیتے ہیں جب ان کے پاس آئے کبھی تم کیوں پڑھ رہے ہو کہا میں اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ مجھے میرے بڑوں سے پتہ چلا ہے کہ اللہ نے کچھ چیزیں حلال کی ہیں اور کچھ چیزیں حرام کی ہیں تو میں ان چیزوں کو سیکھ لوں ان چیزوں کو سمجھ لوں اور اپنی زندگی کو اللہ کے احکامات کے مطابق جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے مطابق گزار کے اللہ کو راضی کر کے جنت کا حقدار بن جاؤں بادشاہ خوش ہو گیا کہا اس مدرسے کو جاری رکھو ان سب کو چھوڑو یہ ایک ہی کافی ہے دوستو دین بھی حاصل کرے تو نیت کیا ہو کہ اللہ کی رضا حاصل. اللہ کی رضا مقصود ہو ہمارے پیارے شیخ حضرت جلی صاحب فرماتے ہیں اگر کوئی قرآن حفظ کرتا ہے اس نیت سے کہ میں قاری کہلایا جاؤں گا میں حافظ کہلایا جاؤں گا تو یہی چیز اس کی پکڑ کا باعث بن جائے گی اس لیے حاصل کرے کہ میرا رب کا کلام ہے اس میں اللہ نے احکامات اتارے ہیں اللہ نے تیس پاروں خط اپنے بندوں کے نام بھیجا ہے کہ دیکھو جس طرح باپ اپنے بیٹے کو پردیس میں خط بھیجتا ہے فون کرتا ہے اب تو خط کا زمانہ ختم ہو گیا واٹس اپ کرتا ہے موبائل سے میسیج کرتا ہے کہ دیکھو بیٹا اس ملک کے اندر یہ یہ برائی کی چیزیں ہیں یہ یہ اچھائی کی چیزیں ہیں ان سے بچ جانا ان پر عمل کرنا تو اگر فرما بردار بچہ ہوگا تو باپ کی ہدایت میں عمل کرے گا اور جب اپنے وطن لوٹے گا کیا ہوگا کہ اپنے آپ کو بھی سلامت لائے گا اور باپ کو بھی راضی کیا ہوا ہوگا تو اسی طرح جب بندہ اللہ کے احکامات کو دنیا میں مانتا ہے تو اپنے کو بھی بچاتا ہے جہنم کی آگ سے قبر کے عذاب سے اور اللہ کی رضا بھی ساتھ لے کے جاتا ہے پھر کیا ہوتا ہے کہ عرش کا سایہ نصیب ہوتا ہے پھر کیا ہوگا جنابی سن کو پڑوس ملے گا پھر کیا ہوگا کہ اللہ کی دن رات اس کو جنت کا زیارت ہوگی پھر کیا ہوگا کہ اللہ اس کو وہ طاقت عطا فرمائیں گے اللہ اپنی قدرت میں سے اس کو قدرت عطا فرمائیں گے کہ وہ سوچے گا کہ مجھے مرغی کھانی ہے بطخ کھانی ہے ابھی سوچ ہی رہا ہو کہ سامنے حاضر ہو جائے گی یہ تو اللہ کی طاقت تھی کہ کن فیاقون کن کہا فیاقون ہو گیا اللہ نے جنت میں جا کے اس امتی کو بھی اللہ عطا فرما دیں گے کہ سوچے گا یہ چیز بڑی اچھی ہے فوراں حاضر ہو جائے گی کیوں اللہ کو راضی کر کے چلا گیا تھا اس لیے اللہ نے وہاں جا کر اپنی صفات میں سے اس کو صفات کا ذرہ عطا فرما دیا ذرہ عطا فرما دیا کہ دل جہا میں یہ کھالو تو فوراً بن کے پیش ہو جائے گا بات نہ سے چل رہی تھی تو بھائی دوستو دوست کو اللہ رب العزت کے مان کے چلنا اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ اپنی زندگی کو گزارنا ہمارے عزت فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے سورہ فاتحہ کے اندر ہی سارا جو ہے اپنا فضل اور اپنی جو حکمت بندے کو دنیا میں بھیجنے کی اور اپنا تعلق سورہ فاتحہ میں اللہ نے عطا فرما دیا ہے سروت المستقیم اح دنت المستقیم اللہ میں چلا دے سرات المستقیم پہ ہدایت والے راستے پہ چلا دے اسی کے آگے بتا دیا ہے اح دنت المستقیم سراۃ اللہ انعمت تعلم کون سا راستہ سروت المستقیم کون سا راستہ وہ راستہ کہ جس پہ وہ لوگ چلے جن پہ آپ نے انعام فرمایا اور وہ لوگ کون ہیں اللہ والے ہیں, ہیں اللہ والے ہیں جو اللہ کے دوست ہیں حملجلاَََََََََ اللہ يشقہ جليس ہوں کہ جن کی صحبت میں بیٹھ کے کبھی آدمی شکی اور بدبخت نہیں رہ سکتا ہاں تو بات یہ چل رہی تھی کہ وہ بزرگ کے پاس دو آدمی تھے انہوں نے کہا تمہارا امتحان لیا جائے گا تو اللہ والوں نے ایک چھری اور ایک مرگی کا مرغى کا چھوٹا سا بچہ چوزا دونوں کو دیا کہا یہ لے جاؤ اور جا کے ایسی جگہ زبا کر کر آؤ جہاں کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو دونوں چلے گئے ایک سمجھدار تھا اور ایک جو ہے بس وقت لگاتا رہا تھا لیکن اس نے اللہ سے فیض نہیں مانگا تھا کہ اللہ مجھے میرے شیخ کی برکت سے جو صحبت آپ نے دی اس صحبت کی برکت سے فیض بھی عطا فرما دے صحبت الگ چیز ہے فیض الگ چیز ہے صحبت کیا ہے کہ آپ ایکتر والے کے پاس جاتے ہیں پھل والے کے پاس جاتے ہیں کپڑے والے کے پاس جاتے ہیں جو بھی شعبہ ہے جس سے بھی آپ کی دوستی ہے آپ جاتے ہیں بیٹھتے ہیں چائے پیتے ہیں گپ شپ لگاتے ہیں یہ تو صحبت ہو گئی جس دن آپ نے اس سے کپڑا خرید لیا جس دن آپ نے اس سے پھل خرید لیا جس دن آپ نے اس سے عطر خرید لیا اب یہ فیض بھی منتقل ہو گیا یہی اللہ والوں کے پاس جانے کا مقصد ہوتا ہے کہ ان کی صحبت کے ساتھ ان اللہ سے فیض مانگا جائے کہ اللہ صحبت کامل بھی دے فیض کامل بھی دے تو ایک فیض یافتہ تھا اور ایک صحبت یافتہ تھا جو صحبت یافتہ تھا وہ جلدی سے باتھ روم میں گیا اور ذبح کر کے لے آیا حضرت نے کہا اتنی جلدی آ گیا کہاں اتنی کا شاباش بیٹھ گیا اس کو بٹھا دیا جو دوسرا تھا وہ رات کو آیا کپڑے پہ گرد لگی ہوئی بال کا برا حال اور شرمندگی سے سر جھکائے آ گیا کہ ابھی کیا ہو گیا تو نے ذبہ کیوں نہیں کیا تیرا تو یہ ساتھی گیا اور تھوڑی دیر میں ہی آ گیا ہے اور تو کہہ رہا کوئی جگہ نہیں ملی کہا جہاں پر میں ذبح کرنے لگتا مجھے اللہ کی ذات یاد آ جاتی کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے کا شاباش تو کامیاب ہو گیا کا تو ابھی کامیاب نہیں ہوا تو دوبارہ وقت لگا دوسرا دوستو یہ چیز ہے کہ اللہ کا استعدار ہو جائے بس ختم اور کچھ نہیں چاہیے اللہ کو ہم سے یہ چاہیے کہ بندہ جو قدم اٹھائے کہ میری ذات اس کے سامنے ہو ہے وہ ہوم عین تم بس اس کے ساتھ ہو علم یا عالم بھی اس کے ساتھ ہو کہ وہ کوئی بھی کام کرے گھر میں ہو کاروبار میں ہو دوستوں میں ہو بیوی بچوں میں ہو مسجد میں ہو بیت اللہ میں ہو مدینہ شریف میں ہو روز مبارک کے سامنے کہیں بھی ہو اللہ کی ذات اس کے ساتھ ہو بیت اللہ میں کھڑے ہو کے گناہ کرتا ہے مو کالا کرتا ہے تصویریں بنا رہا ہے نہ محرموں کو دیکھ رہا ہے جہاں ایک لاکھ کا ثواب ہے وہاں ایک لاکھ جوتے اس کے مو پہ پڑھ رہے ہیں یہاں پر کیوں اس کو یہ حاصل نہیں ہے کیوں دل کے اندر کی ذات اللہ کی ذات کے حصہ نہیں ہے اللہ کو معلوم تھا کہ یہ دنیا میں جائیں گے وہاں کی رنگینیوں میں گم ہو جائیں گے اس لیے اللہ نے عالم اربعہ میں چھوٹ لگا دی الستو بربکم قالوا بلا ہے کہ کیا تو میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں ہم سب نے اقرار کیا کہ آپ بھی ہمارے پروردگار ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وہ دعوانا الحمد للہ رب العالمین سنتیں پڑھ لیجئے